SA Religious Voice presents One Day in Jannah. तसव्वुर करें वो दिन जब सूरज की तपिश खत्म हो चुकी होगी और हिसाब किताब का मरहला तमाम हो चुका होगा। आप खौफ और उम्मीद के दरमियान खड़े होंगे कि अचानक आपका नाम पुकारा जाएगा। आपको आपका नामा-ए आमाल आपके दाएं हाथ में दिया जाएगा। उस लम्हे आपकी खुशी की कोई इंतहा नहीं होगी। आप चीख कर कहेंगे, देखो मेरा नामा-ए आमाल देखो, मुझे कामयाबी मिल गई। फिर आपको जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा। जैसे जैसे आप करीब पहुंचेंगे, आपको एक ऐसी खुशबू आएगी जो आपने जिंदगी में कभी महसूस नहीं की होगी। ये खुशबू मीलों दूर से महसूस की जा सकती है। आपके सामने जन्नत का वो अजीम व शान दरवाज़ा होगा जिसकी चौड़ाई इतनी है कि एक तेज़ रफ्तार सवार उसे पार करने में 40 साल लगा दे, मगर आज वो लोगों के हुजूम से भरा हुआ होगा। जन्नत के दरवाजे पर फरिश्ता रिजवान खड़ा होगा। जब आप वहां पहुंचेंगे तो वो कहेगा, सलाम हो तुम पर, तुम पाक हो गए, अब इसमें हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। लेकिन अंदर जाने से पहले आपको एक खास नहर के पास लाया जाएगा। ये नहर हयात है। जैसे ही आप इसका पानी पिएंगे और इसमें गुस्ल करेंगे, आपके दिल से हर किस्म का कीना, हसद और दुख मिट जाएगा। आपका जिस्म चमकने लगेगा। आपका कद 60 हाथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बराबर हो जाएगा और आपकी उम्र 33 साल कर दी जाएगी। वहां 8 अजीम दरवाजे होंगे और हर दरवाजा एक खास अमल के लिए मुख्तस होगा। बाबुस सलात उनके लिए जो नमाज के पाबंद थे, बाबुर रैयान जो सिर्फ रोजादारों के लिए खुलेगा, बाबुस सदका उन खुशनसीबों के लिए जिन्होंने अल्लाह की राह में माल खर्च किया, बाबुल जिहाद जिन्होंने हक के लिए कुर्बानी दी। इसके अलावा बाबुल हज, बाबुल जिक्र और वो दरवाज़ा जहां से लोग बगैर हिसाब के दाखिल होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत के लोग इन दरवाज़ों में इस तरह दाखिल होंगे जैसे सफ़ेद परिंदों का हौल उड़ता हुआ जाता है। वहाँ कोई शोर नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी, सिर्फ सुकून और सलामती की आवाज़ें होंगी। जैसे ही आप जन्नत की दहलीज पार करेंगे, आपके पांव तले जो मट्टी होगी वो आम मट्टी नहीं बल्कि खालिस ज़ाफ़रान की होगी। वहां की कंकरियां मोतियों और याकूत की होंगी। आप अपने सामने ऐसे बुलंदो बाला महल्लात देखेंगे जिनकी चमक आंखों को खीरा कर देगी। इन मोहल्लात की खास बात यह है कि ये ईंट पत्थर से नहीं बल्कि सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं। इन ईंटों को जोड़ने के लिए जो गारा मॉर्टर इस्तेमाल हुआ है वो खालिस कस्तूरी यानी मस्क का है, जिसकी महक पूरे माहौल में रची बसी है। वहां की दीवारें शफ़ाफ होंगी, इतनी शफ़ाफ कि बाहर का नज़ारा अंदर से और अंदर का बाहर से किया जा सकेगा। जब आप अपने महल में तशरीफ फरमा होंगे तो अल्लाह की तरफ से आपकी पहली मेहमानी का वक्त आएगा। आपके सामने दस्तरख्वान बिछाया जाएगा और जन्नत का सबसे पहला खाना पेश किया जाएगा, जिसे ज़ायदतु कबिदिल हूत, मछली के जिगर का इजाफी हिस्सा कहा जाता है। ये वो लजीज तरीन खाना होगा जो आज तक किसी इंसान ने नहीं चखा होगा। इसके साथ ही आपको ऐसे फल पेश किए जाएंगे जिनके गुच्छे आपके करीब झुक जाएंगे। आप जिस फल की तमन्ना करेंगे वो खुद ब खुद आपके हाथ में आ जाएगा। आप एक लुक्मा लेंगे तो उसमें से 70 मुख्तलिफ जायके आएंगे और हर जायका पिछले से बेहतर होगा। यहाँ एक हैरत अंगेज बात यह होगी कि आप जितना चाहें खाएंगे, लेकिन आपको कभी भारीपन महसूस नहीं होगा। ना ही आपको बैतुल खला यानी वॉशरूम जाने की जरूरत पड़ेगी। जन्नत में कोई गंदगी नहीं है। आपका खाना एक खतरनाक हद तक खुशबूदार डकार और कस्तूरी जैसे पसीने के जरिए हजम हो जाएगा, जो आपके जिस्म से निकलकर फिजा को मजीद महका देगा। आपके महल्लात के नीचे से 4 किस्म की नहरें बह रही होंगी, जिनका जिक्र कुरान में भी है। पानी की नहर, ऐसा पानी जो कभी खराब नहीं होता, बिल्कुल शफ़ाफ और मीठा। दूध की नहर, जिसका जायका कभी नहीं बदलता।
शहद की नहर जो हर किस्म की मिलावट से पाक और साफ किया हुआ है। शराब तहूर की नहर, ये वो पाकीज़ा मशरूब है जिसे पीकर न सर में दर्द होगा, न होशो हवास गुम होंगे, बल्कि ये सिर्फ लज्जत और सुरूर का जरिया होगी। आपकी खिदमत के लिए गिलमान यानी खूबसूरत नौजवान खादिम हर वक्त तैयार होंगे, जो ऐसे लगेंगे जैसे बिखरे हुए मोती हों। वो सोने के प्यालों और चांदी के जामों में आपको मशरूबात पेश करेंगे। आप ऐसे तख्तों पर फरोख होंगे जिनके अस्तर गाढ़े रेशम के होंगे, और वो ऊंची जगहों पर बिछे होंगे जहां से आप अपनी पूरी सल्तनत का नजारा कर सकेंगे। जन्नत में दाखिल होने के बाद आपके दिल में पहला ख्याल अपने उन प्यारों का आएगा जो दुनिया में आपके साथ थे। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो मोमिनीन के वालिदैन, उनकी बीवियों और उनकी औलाद को उनके साथ मिला देगा। अगर आपका दर्जा जन्नत में बुलंद है और आपके अहले खाना का दर्जा कम, तो अल्लाह अपनी रहमत से उन्हें भी आपके दर्जे तक बुलंद कर देगा, ताकि आपकी आंखें ठंडी हों। आप उन्हें फौरन पहचान लेंगे, हालांकि वो अब बूढ़े नहीं बल्कि इंतहाई हसीन और जवान होंगे। आप एक दूसरे को गले लगाएंगे और दुनिया की सख्तियों को याद करके मुस्कुराएंगे। जन्नतियों को ऐसी पाकीज़ा बीवियां यानी हूरें दी जाएंगी जिनके हुस्न का तसव्वुर इंसानी अक्ल से बाहर है। अगर जन्नत की एक हूर जमीन की तरफ झांके तो उसके चेहरे के नूर से सूरज की रोशनी मांद पड़ जाए और पूरी जमीन खुशबू से भर जाए। उनकी आंखें बड़ी और स्याह होंगी और उनका बदन याकूत और मरजान की तरह चमकदार होगा। वो खवातीन जो दुनिया में आपके साथ थीं, जन्नत में उनका मकाम उन हूरों से भी कहीं बुलंद होगा। वो अपनी इबादत और तकवा की वजह से उन हूरों की मलिका यानी क्वीन होंगी और उनका हुस्न सबसे ज्यादा होगा। जन्नत में हर जुमे के दिन एक खास बाजार लगेगा। ये दुनिया के बाजारों जैसा नहीं होगा जहां खरीदो फरोख्त होती है, बल्कि ये खुशियों का मरकज होगा। इस बाजार में एक खास हवा चलेगी जो जन्नतियों के चेहरों और लिबासों पर कस्तूरी और जन्नत की खुशबुएं छिड़केगी। जब जन्नती इस बाजार से वापस अपने घरों को लौटेंगे तो उनका हुस्न पहले से कहीं ज्यादा बढ़ चुका होगा। उनके घर वाले उन्हें देखकर हैरान रह जाएंगे और कहेंगे, खुदा की कसम, आप तो पहले से भी ज्यादा हसीन हो गए हैं। जब तमाम जन्नती और जहन्नमी अपने अपने ठिकानों पर पहुंच जाएंगे, तब अल्लाह के हुक्म से मौत को एक चितकबरे मेंढे की शक्ल में लाया जाएगा। जन्नत और दोज़ख के दरमियान इस मेंढे को ज़बह कर दिया जाएगा। एक पुकारने वाला पुकारेगा, ए जन्नत वालो, अब हमेशा की जिंदगी है, कभी मौत नहीं आएगी। और ए जहन्नम वालो, अब हमेशा की जिंदगी है, कभी मौत नहीं आएगी। ये सुनकर जन्नतियों की खुशी की कोई हद नहीं रहेगी, क्योंकि अब उनसे उनकी नेमतें छिन जाने का कोई डर नहीं होगा। जन्नत के दर्जात में सबसे बुलंद मुकाम जन्नतुल फिरदौस है। ये वो जगह है जिसकी छत खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अर्श है। जन्नत की तमाम नहरें इसी बुलंद मुकाम से फूटती हैं। यहाँ के रहने वाले बराह रास्त अर्श इलाही का मुशाहिदा करेंगे। वहाँ कोई सूरज नहीं होगा, लेकिन अर्श का एक खास नूर होगा जो पूरी जन्नत को रोशन रखेगा, जिसमें न तपिश होगी और न ही अंधेरा। जन्नत सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, बल्कि उन खास जानवरों को भी वहां लाया जाएगा जिन्होंने अल्लाह के अहकाम की तामील में या अंबिया की खिदमत में हिस्सा लिया। असहाबे कहफ का कुत्ता जो उनके साथ गार के दहाने पर पहरा देता रहा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी जिसका तज़किरा कुरान में मौजज़े के तौर पर आया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद और चींटी जिन्होंने तौहीद की गवाही दी और लश्करों को रास्ता दिखाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी कुस्वा जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का सफ़र तय किया। जुमे का दिन यौम मजीद, हर जुमे के दिन अल्लाह ताला तमाम जन्नतियों को अपनी बारगाह में तलब फरमाएगा। एक वसी वादी वादी कसीब में महफिल सजेगी। जन्नती अपने दरजों के मुताबिक सोने, चांदी, मोतियों और याकूत के मिंबरों पर बैठेंगे। अदना दर्जे का जन्नती, अगरचे वहाँ कोई अदना नहीं, कस्तूरी के टीलों पर बैठेगा। अल्लाह ताला फरमाएगा,
اے میرے بندو، کیا میں نے تم سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کر دیا؟ بندے عرض کریں گے، اے پروردگار، تو نے ہمیں وہ کچھ دیا جو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا۔ تب اللہ تعالیٰ اپنے چہرے سے 70,000 نورانی پردے ہٹا دے گا۔ جیسے ہی اللہ کا نور ظاہر ہوگا، جنتیوں کے چہرے سورج سے زیادہ چمکنے لگیں گے۔ وہ پکار اٹھیں گے کہ اے اللہ، تیری ذات پاک ہے۔ اللہ فرمائے گا، آج میں تم پر اپنی رضامندی اتارتا ہوں، اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ بیت الحمد ان والدین کے لیے جنہوں نے اپنے بچے کی وفات پر الحمدللہ کہا اور صبر کیا۔ اللہ جنت میں ایک خاص محل بناتا ہے جس کا نام تعریف کا گھر ہے۔ وہ بچہ جنت کے دروازے پر اپنے والدین کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اندر لے جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا جیسے ہاتھ کی 2 انگلیاں۔ ایک گناہگار شخص کو سب سے آخر میں جہنم سے نکال کر جنت لایا جائے گا۔ وہ شخص جھلسا ہوا ہوگا اور گھسٹتے ہوئے جہنم سے باہر نکلے گا۔ جب وہ پیچھے مڑ کر جہنم کو دیکھے گا تو کہے گا، پاک ہے وہ ذات جس نے مجھے تجھ سے نجات دی۔ اسے دور ایک درخت نظر آئے گا۔ وہ اللہ سے کہے گا، اے اللہ، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کے سائے میں بیٹھ سکوں۔ اللہ اس سے وعدہ لے گا کہ اس کے بعد کچھ اور نہیں مانگنا۔ جیسے جیسے اسے جنت کے قریب لایا جائے گا، اسے پہلے سے بہتر درخت اور پھر جنت کے دروازے کی آوازیں سنائی دیں گی۔ وہ ہر بار اپنا وعدہ توڑے گا اور اللہ سے آگے بڑھنے کی درخواست کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے شوق اور بے بسی کو دیکھ کر مسکرائے گا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے۔ جب وہ شخص بالآخر جنت کے دروازے پر پہنچے گا تو اسے لگے گا کہ جنت بھر چکی ہے اور وہاں اب جگہ نہیں رہی۔ وہ عرض کرے گا، اے میرے رب، لوگ تو اپنے مقامات پر جا چکے، میرے لیے کیا بچا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تو اس پر راضی نہیں کہ تجھے دنیا کے کسی بادشاہ جیسی سلطنت دے دی جائے؟ وہ کہے گا، میں راضی ہوں۔ پھر اللہ فرمائے گا، تیرے لیے یہ بھی ہے اور اس کا 10 گنا مزید بھی ہے۔ وہ شخص حیرت سے پکار اٹھے گا، اے اللہ، کیا تو میرا مذاق اڑا رہا ہے حالانکہ تو کائنات کا بادشاہ ہے؟ اللہ اس شخص کی معصومیت پر خوش ہوگا اور اسے وہ سب عطا کر دے گا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ جب مومن جنت کے دروازے پر پہنچے گا تو وہ بند ہوگا۔ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دروازے کی زنجیر ہلائیں گے۔ فرشتہ رضوان اندر سے پوچھے گا، کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ فرشتہ کہے گا، مجھے حکم دیا گیا تھا کہ آپ سے پہلے یہ دروازہ کسی کے لیے نہ کھولوں۔ وہ منظر کتنا عظیم ہوگا جب وہ عظیم الشان دروازہ کھلے گا اور اس کی چمک سے پوری کائنات روشن ہو جائے گی۔ جنتیوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے فرشتوں کی لائنیں لگی ہوں گی جو کہیں گے، سلام ہو تم پر، تم نے صبر کیا، دیکھو آج تمہارا ٹھکانہ کتنا خوبصورت ہے۔ جنت میں سورج اور چاند نہیں ہوں گے، وہاں کی روشنی عرش الہی کے نور سے ہوگی۔ وہاں نہ تپتی دھوپ ہوگی اور نہ کڑکتی سردی۔ موسم ہمیشہ ویسا رہے گا جیسا فجر اور طلوع آفتاب کے درمیان کا پرسکون وقت ہوتا ہے۔ جنت کی مٹی سے کستوری کی خوشبو آئے گی اور وہاں کی ہوا جب چلے گی تو وہ درختوں کے پتوں سے ٹکرا کر ایسی موسیقی یعنی نغمہ پیدا کرے گی جو روح کو وجد میں لے آئے گی۔ جنتیوں کے لباس کبھی پرانے نہیں ہوں گے۔ وہ ریشم یعنی سندس اور استبرق کے لباس پہنیں گے جو سبز اور دیگر حسین رنگوں کے ہوں گے۔ مردوں اور عورتوں دونوں کو سونے، چاندی اور موتیوں کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ ان کے تاجوں میں جڑا ہوا ایک یاقوت دنیا اور اس کی تمام چیزوں سے زیادہ قیمتی ہوگا۔ ہر جنتی کے چہرے پر نور کی ایک خاص جھلک ہوگی جس سے وہ پہچانے جائیں گے کہ یہ اللہ کے مہمان ہیں۔ جنت میں طوبہ نامی ایک درخت ہے۔ اس درخت کے پھولوں سے جنتیوں کے لباس نکلیں گے۔
اس کا سایہ اتنا طویل ہے کہ ایک سوار 100 سال تک اس کے نیچے چلتا رہے تو بھی سایہ ختم نہ ہو۔ وہاں ایسے پروں والے گھوڑے اور اونٹ ہوں گے جو یاقوت کے بنے ہوں گے۔ آپ صرف سوچیں گے اور وہ سواری آپ کو وہاں لے جائے گی جہاں آپ جانا چاہتے ہیں۔ قرآن کی آیت کے مطابق جنتی آمنے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ وہ دنیا کے قصے یاد کریں گے۔ ایک کہے گا، یاد ہے دنیا میں ہم فلاں مصیبت میں تھے اور ہم نے اللہ سے دعا کی تھی۔ دوسرا کہے گا، ہاں اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہمیں اس عذاب سے بچا لیا۔ وہاں کوئی لغو یا بیہودہ بات نہیں ہوگی، ہر طرف سے سلام سلام کی صدائیں آئیں گی۔ جنت میں داخلے کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک ہاتھوں سے جنتیوں کو حوض کوثر کا پانی پلائیں گے۔ اس کے پیالے آسمان کے ستاروں کی تعداد کے برابر ہیں۔ اس کا پانی برف سے زیادہ ٹھنڈا، دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ جو ایک بار یہ پانی پی لے گا اسے پھر کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ جب لوگ جنت میں داخل ہوں گے تو ان کی زبان عربی ہوگی۔ ان کا قد و قامت حضرت آدم علیہ السلام کی طرح 60 ہاتھ یعنی تقریباً 90 فٹ بلند ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنت کے پھل اتنے بڑے اور وہاں کی نعمتیں اتنی عظیم ہیں کہ انسانی جسم کو ان سے پوری طرح لطف اندوز ہونے کے لیے اس خاص قامت کی ضرورت ہوگی۔ ان کے جسم پر بال نہیں ہوں گے، آنکھیں قدرتی سرمگی ہوں گی اور وہ ہمیشہ 33 سال کے نوجوان دکھائی دیں گے۔ محلات کے علاوہ جنت میں ایسے خیمے بھی ہوں گے جو خالص موتی کے بنے ہوں گے۔ ایک ایک موتی کا خیمہ 60 میل تک بلند ہوگا۔ ان خیموں کے اندر جنتیوں کے لیے ان کی بیویاں اور خادم موجود ہوں گے، اور ایک کونے میں موجود شخص کو دوسرے کونے والا نظر نہیں آئے گا، یعنی وہ اتنے وسیع ہوں گے۔ وہاں کی عورتیں خیموں میں چھپائی گئی حوریں ہیں جو صرف اپنے شوہروں کی طرف دیکھیں گی اور ان کی محبت میں ڈوبی ہوں گی۔ جنت کے بازار کی ایک اور حیرت انگیز تفصیل یہ ہے کہ وہاں خرید و فروخت کے بجائے صورتوں کا بازار ہوگا۔ اگر کسی جنتی کا جی چاہے کہ وہ کسی خاص شکل یا صورت میں نظر آئے تو وہ اس بازار میں موجود تصویروں یا نمونوں میں سے جسے پسند کرے گا اس کی صورت ویسی ہی ہو جائے گی۔ وہاں ہر جمعہ کو خوبصورتی کا ایک نیا معیار ملے گا، جس سے جنتیوں کا حسن ہر بار پہلے سے بڑھ جائے گا۔ جنت میں اگر آپ کسی پرندے کو اڑتے ہوئے دیکھیں گے اور آپ کے دل میں اس کے گوشت کی خواہش پیدا ہوگی تو وہ پرندہ اسی وقت بھنا ہوا یعنی روسٹڈ ہو کر آپ کے سامنے دسترخوان پر آ گرے گا۔ جب آپ اسے کھا لیں گے تو وہ دوبارہ زندہ ہو کر اڑ جائے گا۔ وہاں محنت نہیں کرنی پڑے گی، صرف خیال ہی عمل کی صورت اختیار کر لے گا۔ جب اللہ تعالیٰ جنتیوں سے پوچھے گا، کیا تم خوش ہو؟ وہ عرض کریں گے، اے اللہ، ہم خوش کیوں نہ ہوں؟ تو نے ہمیں وہ کچھ دیا جو کسی کو نہیں ملا۔ اللہ فرمائے گا، کیا میں تمہیں اس سے بھی بہتر چیز نہ دوں؟ وہ حیران ہو کر پوچھیں گے، اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے؟ تب اللہ اپنی رضا یعنی پلیجر کا اعلان کرے گا کہ آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ یہ لفظ سن کر جنتیوں کو جو اطمینان ملے گا وہ کسی اور نعمت میں نہیں ہوگا۔ تصور کریں وہ لمحہ جب آپ جنت کے اپنے محل میں بیٹھے ہوں گے۔ آپ کے پیچھے دنیا کی تمام تھکنے، تمام آنسو اور تمام پریشانیاں ختم ہو چکی ہوں گی۔ آپ اپنے ہاتھ میں موجود سونے کے جام کو دیکھیں گے، اپنے سامنے بہتی ہوئی دودھ اور شہد کی نہریں دیکھیں گے، اور پھر آپ کو یاد آئے گا کہ دنیا میں آپ نے اللہ کے لیے کیا کیا قربانیاں دی تھیں۔ آپ مسکرائیں گے کیونکہ آج آپ کو احساس ہوگا کہ وہ چند سالوں کی صبر و عبادت اس ابدی بادشاہت کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ راتیں جب آپ تہجد کے لیے اٹھے تھے، وہ لمحے جب آپ نے گناہ کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا، وہ دن جب آپ نے بھوک اور پیاس برداشت کی تھی، آج ان سب کا بدلہ آپ کے سامنے ہے۔ جنت کی اصل خوبصورتی وہاں کے محلات یا نہریں نہیں ہیں، بلکہ یہ احساس ہے کہ آپ اپنے خالق کے قریب ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں نہ کوئی الوداع ہوگا، نہ کوئی جدائی اور نہ ہی کوئی غم۔ وہاں صرف سکون ہوگا، سلامتی ہوگی
اور ہمیشہ رہنے والی خوشی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں، ہمارے والدین کو اور اس پیغام کو سننے والے ہر شخص کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، جہاں ہم سب مل کر اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھ سکیں اور اپنے رب کا دیدار کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ یہ جنت کا سب سے اعلیٰ حصہ ہے۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ اللہم انی اسألک لذت النظر الى وجہک والشوق الى لقائک۔ اے اللہ میں تجھ سے تیرے چہرے یعنی دیدار کی لذت کا سوال کرتا ہوں اور تجھ سے ملنے کے شوق کا طالب ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص 3 بار جنت مانگتا ہے تو جنت خود اللہ سے کہتی ہے کہ اسے مجھ میں داخل کر دے۔ اللہم اجرنی من النار وادخلنی الجنہ، اے اللہ مجھے آگ یعنی جہنم سے پناہ دے اور مجھے جنت میں داخل فرما۔ جنت تک پہنچنے کا راستہ دنیا میں ثابت قدمی ہے۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ جنت تک پہنچنے کا راستہ اللہ کی رحمت ہے، اور اللہ کی رحمت ان لوگوں کے قریب ہے جو اس کے بندوں پر رحم کرتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہے اور آپ کے ایمان میں اضافے کا باعث بنی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام خیر زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ مزید ایسی ہی ایمان افروز اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل SA ریلیجس وائس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اطلاع بروقت مل سکے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔